مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کی جانب سے بنائے گئے اس پروگرام میں آپ کا خیر مقدم ہے. آج کا یہ سبق جس میں ہم یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ علم سماجیات کی ابتدا کیسے ہوئی, اس کا دائرہ کار کیا ہے. عزیز طلبہ, آپ یہ جانتے ہیں کہ دنیا میں کوئی بھی علم خلا میں پیدا نہیں ہوا. دنیا کے سارے علوم کسی اسباب کے تحت وجود میں آئے. وہ سماجی اسباب کیا ہیں جن کی وجہ سے علم سماجیات وجود میں آیا؟ آج کے اس سبق میں ہم یہ جاننے کی کوشش کریں گے. جس طرح سے دنیا کے سارے علوم کے کچھ سماجی اسباب ہیں, اسی طرح سے علم سماجیات کے بھی اسباب ہیں. اور علم سماجیات ایک واحد ایسا علم ہے جس نے انہی اسباب اور انہی سماجی ڈھانچے کو اپنا مرکزی مضمون بنایا ہے. ناظرین, ایسا کہنا ناممکن ہے کہ علم سماجیات کس تاریخ یا کس دن یا کس مہینے میں وجود میں آیا. علم سماجیات کے جو مباحث ہیں وہ روم اور یونان کے بہت سارے فلسفیوں نے بہت دنوں سے اس پہ کام کرتے رہے ہیں اور یہ بتانے کی کوشش کرتے رہے ہیں کہ سماج کیسے تھا اور کیا ہوا. بہرحال, لیکن ان کو علم سماجیات یا ماہر سماجیات ہم اس لیے نہیں کہہ سکتے کیونکہ اس وقت اس لفظ کا استعمال نہیں ہوتا تھا. ایک اور بات جو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اس سبق میں ان ساری چیزوں کا احاطہ کرنا نہ تو ممکن ہے اور نہ اس سبق کے عنوان سے ان کا کوئی بہت خاطر خواہ فائدہ ہونے والا ہے. البتہ اس موقع پہ ایک نام جو بہت اہم ہے وہ میں لینا ضروری سمجھتا ہوں, اور وہ ابن خلدون کا نام ہے. ابن خلدون جو 27 مئی 1332 عیسوی میں تونس, جو شمالی افریقہ کا ایک ملک ہے, وہاں پیدا ہوئے. زندگی کے بہت سارے اتار چڑھاؤ سے جوجھتے ہوئے آخر میں وہ قاہرہ کی مشہور زمانہ یونیورسٹی الازہر ماسک یونیورسٹی میں لیکچرر مقرر ہوئے, اور وہاں انہوں نے اپنے بہت سارے تحقیقی کام انجام دیے. ان تحقیقی کاموں میں ایک بہت مشہور کام جو ان کی ایک بہت مشہور کتاب کا مقدمہ ہے, اور وہ کتاب, وہ مقدمہ اتنا مشہور ہوا کہ وہ پوری کتاب مقدمہ ابن خلدون کے نام سے جانی جانے لگی. اس مقدمے میں انہوں نے تاریخی مشاہدات کو سماجیاتی اور سماجی افکار سے مربوط کرنے کی کوشش کی. اس میں وہ بہت سارے مباحث انہوں نے کیے جن مباحث کو آج کے زمانے میں جو سماجیات کا علم ہے اس میں استعمال کیا جاتا ہے. اسی لیے ماہرین کا ایک گروہ جب علم سماجیات کی ابتدا پہ بحث کرتا ہے تو وہ یہ کہتا ہے کہ ابن خلدون کو چاہے یہ مانا جائے کہ اس وقت سماجیات کا علم سماجیات کے نام سے جانا جاتا تھا یا نہیں, مگر یہ حق ہے کہ ابن خلدون کو علم سماجیات کا بانی مانا جائے. بہرحال, یہ ایک ایسی بات تھی جو میں نے آپ کو بتانا مناسب سمجھا اس موقع پر. لیکن جب یہ کہا جاتا ہے کہ علم سماجیات کی ابتدا کہاں سے ہوئی, تو یہ اس کا کریڈٹ یا اس کا تعلق آگسٹ کامٹے, جو 19ویں صدی کے اخیر میں جنہوں نے اس نام کا استعمال کیا, اس کو دیا جاتا ہے. وہاں نہ جاتے ہوئے میں اس وقت یہ ضروری سمجھتا ہوں کہ آپ کو اس موقع پر ان تبدیلیوں اور ان سماجی حالات کے بارے میں بتایا جائے جو جن کی وجہ سے علم سماجیات وقوع پذیر ہوا. دوستو, دو بنیادی حقائق ہیں تاریخ کے جو اس روئے زمین پر رونما ہوئے اور جن کی وجہ سے علم سماجیات کا وجود ہوا. پہلی تاریخی حقیقت وہ ہے جب صنعتی انقلاب انگلینڈ میں برپا ہوا, اور دوسری تاریخی حقیقت جو فرانسیسی انقلاب کے نام سے جانی جاتی ہے, جس میں یورپین روشن خیالی اور یورپین نشاط ثانیہ, یہ ساری چیزیں اس سے جڑی ہوئی ہیں. ان دونوں کا علم سماجیات کو وجود بخشنے میں بہت اہم رول ہے. عزیز طلبہ, سب سے پہلے ہم صنعتی انقلاب کو دیکھتے ہیں. یہ وہ انقلاب تھا جو 18ویں صدی کے اواخر اور 19ویں صدی کے اوائل میں رونما ہوا. یہ وہ انقلاب تھا جس نے پورے یورپ میں, یورپ کے تمام ممالک میں کافی ساری تبدیلیاں پیدا کیں. یورپ کے وہ سماج جو بنیادی طور سے زرعی سماج ہوا کرتے تھے, وہ تبدیل ہو کے
صنعتی سماج بن گئے بہت سارے لوگ جو زرعی کاموں میں مزدوریاں کیا کرتے تھے وہ وہاں سے جا کے کارخانوں میں کام کرنے لگے اور وہ ان کو نئے نئے مواقع ملے تاکہ وہ صنعتوں میں ایک نئے طرح کے امپلائمنٹ یا روزگار کے مواقع ان کو فراہم ہوئے یہ ساری تبدیلیاں ایک کثیر تعداد جو گاؤں سے شہروں کی طرف چلی آئی نقل مکانی کر کے جن کو گاؤں میں جو مزدوری کیا کرتے تھے دونوں طرح سے اثر انداز ہوئے گاؤں میں وہ لوگ جو کھیتوں میں زراعت کیا کرتے تھے یا کھیتوں میں زرعی کاموں سے وابستہ تھے چاہے وہ بالواسطہ یا بلا واسطہ ہوں ان سارے اثرات ان پہ مرتب ہوئے کیونکہ گاؤں میں لوگ کام کرنے کے لیے نہیں ملنے لگے جب وہ شہروں میں آئے شہروں میں ان کے آنے سے بہت سارے مسائل پیدا ہوئے وہ مسائل شہروں میں آلودگی کا مسئلہ شہروں میں شورغل کا مسئلہ نقل و حرکت کی سہولیات پہ دباؤ عمومی سہولیات پہ دباؤ بھیڑ بھاڑ اور یہ سارے مسائل شہروں میں پیدا ہوئے الغرض کی وہ مسائل ایک طرف شہروں میں پیدا ہوئے ان کے آنے سے اور دوسری طرف ان کے اس نقل مکانی سے وہ آبادیاں جہاں وہ پہلے تھے وہاں کافی کچھ تبدیلیاں ہوئیں اور وہاں دشواریاں پیدا ہوئیں عزیز ساتھیو عزیز طلبہ و طالبات ایڈجسٹمنٹ کی دشواریاں سامنے آئیں اور ایک اس کا جزوی حصہ ان ساری تبدیلیوں کا اس صنعتی انقلاب کا ایک جزوی حصہ یہ تھا کہ لوگوں کا ذہن لوگوں کی سوچنے کا انداز سائنٹیفک ہوا لوگ یہ دیکھنے لگے کہ فیکٹریز میں لوگ یہ دیکھنے لگے کہ جو کارخانے ہیں ان کے جو پیداوار کے طریقے ہیں وہ سائنسی ہیں اور ان کا اثر ان کی اپنی زندگی پر پڑا وہ سائنسی انداز میں سوچنے لگے اپنی زندگی کے اپنے گھر کے اپنی گلیوں میں گلیوں کی ہر چیز کو ان کی کو سوچنے کا انداز سائنٹیفک ہو گیا سائنسی ہو گیا نتیجتاً لوگ ہر چیز کو اس طرح سے سوچنے لگے کہ اگر ہم یہ خاص کام کریں گے یا نہیں کریں گے تو اس کا نتیجہ کیا ہوگا یہ اس سائنسی فکر کا نتیجہ تھا کہ انہوں نے ہر چیز کے بارے میں اس طرح سے سوچنا شروع کیا عزیز طلبہ صنعتی انقلاب کے نتیجے میں ایک اور اہم چیز جو رونما ہوئی وہ یہ تھی کہ کارخانوں میں لوگ کام کرنے آئے کارخانوں نے پیداوار میں کافی تیز ترقی دی کافی اضافہ ہوا اور ان پیداوار کے لیے جن لوگوں نے کام کیا مزدوروں کی طرح ان کارخانوں میں ان کو اس کا حصہ نہیں ملا جو ان کو ملنا چاہیے تھا اس کا منافع ان لوگوں کو ملا جو ان کارخانوں کو اون کرتے تھے جو ان کارخانوں کے مالک تھے ان کارخانوں کے مالکوں کا منافع کافی بڑھا اور ایک جو مالی گیپ تھا ایک سماج میں ایک ایسا طبقہ ابھر کر سامنے آیا جو کافی مالدار اور امیر ہو گیا اور ان کے مقابلے میں ایک دوسرا طبقہ جو صرف اپنے کھانے پینے میں مشغول رہا اور اس سے زیادہ اس کے پاس کچھ نہیں ہو پایا نتیجتاً لوگوں کو یہ احساس ہوا کہ ہم سارے لوگ مل کے جن کارخانوں میں کام کرتے ہیں ان کا منافع ایک بہت ہی مخصوص اور محدود طبقے کو جاتا ہے اس کے نتیجے میں اس احساس کے نتیجے میں بہت سارے لیبر موومنٹس اور بہت ساری ایسی چیزیں سامنے آئیں جو سماج کی اسٹیبلٹی اور اس کے استحکام کے لیے موضوع اور مناسب نہیں تھیں دوستو یہ تو تھی ایک صورتحال دوسری صورتحال جو میں نے آپ کو بتایا کہ فرانسیسی انقلاب یا روشن خیالی یا اسی سے ملی ہوئی ایک چیز یورپین رنیسا یعنی یورپین نشاط ثانیہ یہ ساری چیزیں مربوط ہیں ان کا بہت اہم رول رہا سماج کی تبدیلی میں اور علم سماجیات کو وجود بخشنے میں یہ دور جس کو روشن خیالی یا فرینچ ریولوشن یا فرانسیسی انقلاب کے اس سے جانا جاتا ہے اس میں بہت ساری ایسے انٹلیکچوئل فورسز سامنے آئے یا لوگوں کی ذہنی طور پر لوگوں کی جن کو کہتے ہیں آپ روشن خیالی یا بہت سارے ایسے خیالات سامنے آئے جنہوں نے جو اس وقت کے
سماجی حقائق تھے، جو سماجی روایتیں تھیں، ان کو چیلنج کیا۔ وہ چیلنج جو سب سے بنیادی چیز تھی، جو میں نے آپ کو ابھی بتایا کہ لوگوں کا ذہن سائنٹیفک ہو گیا تھا، تو لوگوں نے ہر چیز کو اس انداز میں سوچنا شروع کیا۔ وہ روایتیں جو سماج میں موجود تھیں، وہ افکار جو سماج میں موجود تھے، لوگوں کو یہ لگنے لگا کہ بھئی ان کا تو کوئی سائنٹیفک بیس نہیں ہے، ان کی کوئی ایسی بنیاد نہیں ہے جن کو ہم مانیں۔ اور ہر آدمی یہ سوچنے لگا کہ بھئی اگر ان کی سائنٹیفک بنیاد نہیں ہے تو اس کو ہم کیوں مانیں۔ ہر آدمی اس طرح سے اس کو سوچنے لگا۔ انسان کی سماجی دنیا اور سائنسی دنیا، یہ دونوں ایک ہوتی دکھائی دے رہی تھی۔ اس وقت یہ اندازہ ہوا کہ یہ ساری چیزیں جو روایتوں کو چیلنج کیا گیا، روایتوں کو پھینک دیا گیا، باہر پھینک دیا گیا، وہ سماجی تبدیلیاں جو دوبارہ رونما ہو، جو اس وقت اس سماج میں رونما ہو رہی تھیں، وہ سماجی تبدیلیاں جو سماج کے استحکام کو ختم کر رہی تھیں، لوگوں نے یہ سوچنے پر لوگ یہ سوچنے پر مجبور ہوئے کہ سماج کو بچانا ہے، سماج بکھر نہ جائے ان چیزوں کے جانے سے۔ یہ ایک تحریک جب شروع ہوئی، اس میں بہت ساری ایسی چیزیں ہیں۔ اس کے ساتھ ایک اور دوسری تحریک شروع ہوئی اسی کے ساتھ ساتھ، اور اس تحریک کا یہ مقصد تھا، اس تحریک نے ایک سٹینڈ لیا کہ بھئی سماج میں جو چیزیں ہیں، سماج خدا کا بنایا ہوا ہے، اس لیے اس کے لیے سوالات کرنا، اس کے لیے کوشچن کرنا یہ ناممکن سی چیز ہے، اس کو نہیں ہمیں کرنا چاہیے۔ کہ جب انلائٹمنٹ یا روشن خیالی یورپ میں آئی، اسی کے ساتھ ساتھ ایک دوسری تحریک سامنے آئی جو رد عمل تھی اس روشن خیالی کا۔ یہ تحریک ان لوگوں پر مبنی تھی جو اس وقت کے انقلابی سوچ کو کاؤنٹر کرنا چاہتے تھے۔ یہ تحریک یہ چاہتی تھی کہ جو روایتی سوچ ہے وہ برقرار رہے۔ اس تحریک نے ایسے بہت ساری چیزیں کرنی شروع کی کہ جو سماجی روایتیں، جو سماجی اقدار اس وقت موجود تھے، ان کو اور مضبوط کرنے کی کوشش کی۔ ان میں سے ایسے فلسفی پیدا ہوئے جنہوں نے یہ کہنا شروع کیا کہ بھئی یہ سماج خدا کا بنایا ہوا ہے، اور خدا یہ چاہتا ہے کہ یہ سماج ایسے ہی رہے، لہٰذا ہمیں کوئی حق نہیں ہے کہ ہم اس کو چیلنج کریں یا اس کو بدلنے کی کوشش کریں۔ بہرحال ایک دونوں تحریکوں میں، چاہے وہ روشن خیالی کی تحریک ہو یا اس کے رد عمل میں جو اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے تحریک پیدا ہوئی، ان دونوں میں دو تین اہم باتیں جو کامن تھیں، جو مشترک تھیں، وہ یہ تھیں کہ دونوں اپنی باتوں کو سائنسی انداز میں پیش کرنے لگے۔ ایک وہ گروپ جو یہ جاننا چاہتا تھا کہ سماج میں موجود روایتوں کی بنیاد کیا ہے، ان کی سائنٹیفک یوٹیلیٹی کیا ہے، اور دوسرا وہ گروہ جو یہ بتانا چاہتا تھا کہ یہ جو روایت موجود ہے اس کی سائنٹیفک یوٹیلیٹی ہے۔ ان دونوں کا جو اپروچ تھا، وہ اپروچ سائنٹیفک ہوا، اور یہ سائنسی اپروچ اس روشن خیالی کی دین تھی جو فرینچ ریولوشن کی ابتدا میں سامنے آئی۔ ایک دوسری چیز جو ان دونوں تحریکوں میں کامن تھی، مشترک تھی، وہ یہ کہ دونوں نے افراد کو چھوڑ کے کلیکٹیویٹی اور اجتماعیت پر زور دیا۔ اپنے سارے کام میں، اپنے سارے فلسفیانہ کام میں انہوں نے اجتماعیت کو زور دیا۔ ایک جو تیسری اہم چیز جو بہت مشترک تھی، وہ یہ کہ ان دونوں کا مقصد اور دونوں کا مرکز ان سماجی مسائل کو حل کرنا تھا جو اس وقت رونما ہوئے تھے۔ وہ سماجی مسائل چاہے ان چیزوں کے نتیجے میں رہے ہوں جو صنعتی انقلاب نے دیا، یا ان چیزوں کے نتیجے میں رہے ہوں جو روشن خیالی یا یورپین رناسا، نشاط ثانیہ جس کو کہا جاتا ہے، ان کے نتیجے میں رہی ہوں۔ ان دونوں کا مقصد صرف اور صرف یہی تھا کہ سماج کو کیسے استحکام دیا جائے، اور ان کو اس کو عدم استحکام سے کیسے بچایا جائے۔ عزیز ساتھیو، یہ وہ بنیادی تبدیلیاں تھیں، یہ وہ سماجی اور تاریخی حقائق تھے جو یورپ میں رونما ہوئے۔ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ صنعتی انقلاب نے اس وقت کی
رورل سوسائٹی کو تبدیل کیا، رورل سوسائٹی میں جو اسٹیبلٹی تھی اس کو ختم کیا، جو اربن سوسائٹی تھی اس زمانے کی اس پہ بہت سارے پریشرز آئے اور ان میں بہت ساری تبدیلیاں اس وجہ سے آئیں کہ نئے نئے مواقع لوگوں کو ملے، لوگوں کو نئی جابس ملیں اور سماج کا ایک نیا طریقہ شروع ہوا، لوگوں کے رہنے سہنے کا ایک نیا طریقہ شروع ہوا۔ فرانسیسی انقلاب کے نتیجے میں لوگوں کی سوچ تبدیل ہوئی، لوگ ان روایتوں کو چیلنج کرنے لگے جو اس وقت کے سماج میں موجود تھیں اور وہ تبدیلیاں رونما ہوئیں۔ ان ساری چیزوں کو ایک چیلنج کے طور پر لیا گیا۔ اس زمانے میں جو بھی فلسفی، جو بھی ماہرین یا جو بھی سماج کے ویل وشرز موجود تھے، ان سارے لوگوں نے یہ ایک چیلنج کے طور پر لیا اور یہ جاننے کی کوشش کی کہ وہ کون سے اصول ہم لائیں جن کی وجہ سے سماج کو استحکام ملے۔ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ ایک گروہ جو انٹلیکچوئل کاؤنٹر کرتا تھا اس فرینچ ریولوشن کا، اس کا یہ مقصد تھا کہ بھئی سماج کو پرانے استحکام کی طرف واپس لے جایا جائے، وہ ایک کوشش تھی، لیکن مقصد صرف اور صرف یہی تھا کہ جو سماجی مسائل ہیں ان کو حل کرنا ہے۔ لوگوں نے یہ محسوس کیا اس زمانے میں کہ یہ ناممکن ہے اور یہ ایک ارریورسیبل پروسیس ہے جہاں سماج پہنچ چکا ہے، ہم اب اس پرانے استحکام کی طرف نہیں جا سکتے۔ نتیجتاً ایک خاص گروہ نے یہ بیڑا اٹھایا کہ نئے استحکام کی بنیادیں کیا ہوں، اور انہوں نے یہ جاننے کی کوشش کی، یہ اصول دریافت کرنے لگے کہ بھئی وہ نئے اصول، وہ نئے ضوابط کیا ہوں جن کی وجہ سے ہم نیا سماجی استحکام دے سکیں لوگوں کو۔ ناظرین، علم سماجیات انہی اصول اور انہی دریافت کردہ ضوابط کا رزلٹ ہے، کا نتیجہ ہے۔ یہ علم سماجیات جس کا بانی، جو یورپین کانٹیکسٹ میں جس کا بانی اگسٹ کامٹے کو کہا جاتا ہے، اس نے 1820-21 کے آس پاس اس نے مضمون لکھا اور اس میں اس نے اس لفظ کا استعمال کیا۔ سوشل فزکس کے نام سے سب سے پہلے اس نے اس مضمون کا کو انٹروڈیوس کروایا لوگوں سے۔ سوشل فزکس اس نے اس لیے کہا کیونکہ وہ یہ مانتا تھا کہ جس طرح سے جو نیچرل سائنسز ہیں، اسی طرح سے علم سماجیات بھی ایک علم ہے، اور جس طرح سے نیچرل سائنسز کے اصول اخذ کیے جا سکتے ہیں، اسی طرح سے علم سماجیات کے بھی اصول اخذ کیے جا سکتے ہیں، اس کا یہ ماننا تھا۔ بعد میں اس نے یہ نام تبدیل کیا اور سوشل فزکس سے اس کو سوشالوجی کا نام دیا۔ اس میں وہ بہت ساری چیزیں اس نے ڈسکس کیں اور بہت سارے خیالات اپنے دیے، جن کا ذکر کرنا اس موضوع سے باہر کی چیز ہے۔ ہمارا مقصد یہ تھا کہ علم سماجیات کی ابتدا کیسے ہوئی، اور یہاں ہم اس موقع پر پہنچ چکے ہیں یا اس نتیجے پر پہنچ چکے ہیں کہ وہ کون سا وقت تھا، وہ کون سے حالات تھے جن کی وجہ سے علم سماجیات وجود میں آیا۔ آگسٹ کامٹے نے، جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ سب سے پہلے 1822 میں، جس میں اس نے بہت ساری چیزیں ڈسکس کیں، کہ جس میں ہائرارکی آف سائنسز اس نے ڈسکس کیا، جس میں اور بہت ساری چیزیں ڈسکس کیں۔ بہرحال مجھے یہ امید ہے کہ آپ کو یہ سمجھ میں ضرور آیا ہوگا کہ علم سماجیات کے وجود کا پس منظر کیا تھا۔ اب اس آج کے اس لیکچر کا جو دوسرا عنوان ہے، ذیلی عنوان ہے، کہ وجود میں آنے کے بعد علم سماجیات کن چیزوں کا احاطہ کرتا ہے اپنے مطالعے میں، اس کا دائرہ کار کیا ہے، ہم ادھر چلتے ہیں۔ عزیز طلبہ، کسی بھی علم کا اپنا ایک دائرہ کار ہوتا ہے، اسی طرح سے علم سماجیات کا بھی ایک دائرہ کار ہے۔ وہ دائرہ کار کیا ہے، اس پہ ماہرین کی ایک بحث ہے۔ میں آپ کو مختصراً یہ بتانا چاہتا ہوں کہ علم سماجیات کے دائرہ کار میں ماہرین دو گروہوں میں بٹے ہیں۔ ایک گروہ وہ ہے جس کو فارمل اسکول مانا جاتا ہے، جس کا نام دیا گیا ہے فارمل اسکول، اور ایک دوسرا گروہ ہے جس کو سنتھیٹک اسکول کے نام سے جانا جاتا ہے۔ فارمل اسکول کا یہ ماننا ہے کہ علم سماجیات صرف سماجی رشتوں کا مطالعہ کرے،
جس طرح سے دوسرے اور سارے علوم اپنے ایک خاص دائرہ کار میں رہ کے مطالعہ کرتے ہیں، اسی طرح سے سماجیات صرف اور صرف سماجی رشتوں کا مطالعہ کرے تاکہ اس کی اپنی ایک انڈیویجولیٹی سبجیکٹ کی یہ بنی رہے۔ سیمل، جو ایک بہت بڑا مشہور ماہر سماجیات ہے، اس کا یہ کہنا ہے کہ سماجیات سماجی بین عمل یعنی سوشل انٹر ایکشنز کا مطالعہ کرے۔ وہ یہ کہتا ہے کہ سوشل انٹر ایکشنز کی اقسام کی نشاندہی کی جائے، ان کا تجزیہ کیا جائے، ان کا کلاسیفیکیشن کیا جائے، اور وہ یہ انہی ساری چیزوں کا ان کا مطالعہ کیا جائے۔ وہ یہ کہتا ہے کہ سماجی اقسام یا سماجی بین عمل کے اقسام اپنے آپ میں بہت زیادہ ہیں۔ وہ بین عمل جیسے تصادم، مقابلہ، کمپٹیشن، تعاون جس کو کوآپریشن کہتے ہیں، اس طرح کی چیزیں ہیں جن کا مطالعہ ہونا چاہیے۔ ایک دوسرا ماہر سماجیات ہے جس کا یہ ماننا ہے کہ انسانی بین عمل کا مطالعہ، اس کے بہت سارے اقسام ہیں۔ وہ یہ کہتا ہے کہ بنیادی طور سے دو چیزیں ہیں، ایک وہ بین عمل ہے جو معاونتی ہے اور دوسرا وہ بین عمل جو عدم معاونتی، یعنی وہ جو کوآپریشن یا مطلب جو مثبت ہے اور جو منفی ہے۔ وہ یہ کہتا ہے کہ یہ صرف مثبت اور منفی بین عمل انسانی انٹریکشنز کے کی چیزیں نہیں ہیں، بلکہ ان میں بہت سارے ایسے انٹریکشنز ہیں، بہت سارے ایسے سوشل انٹریکشنز یا سماجی بین عمل ہوتے ہیں جن میں ان کا ملا جلا اثر ہوتا ہے۔ اور اس چیز کو اس نے پیش کرنے کی کوشش کی ہے کہ یہ سارے بین عمل، اگر ہم جو پاسبل انٹریکشنز ہیں جو بھی ہو سکتے ہیں ان کے اقسام، وہ 360 کے آس پاس اس نے بتائے ہیں۔ اور وہ یہ کہتا ہے کہ علم سماجیات ایک خاص، جس کا مقصد ہے کہ جس کا مقصد یہ ہونا چاہیے کہ بھئی سوشل انٹریکشنز کا مطالعہ کرے، تو یہ اس کے لیے ایک ایریا ہے، اور علم سماجیات انہی چیزوں کو کہ انہی کو کلاسیفائی کرے، ان کے اقسام کا تعین کرے، ان کا تجزیہ کرے، اور انہی چیزوں پر کانسنٹریٹ کرے۔ ٹونیز ایک دوسرا ماہر سماجیات ہے، اس کا یہ ماننا ہے کہ علم سماجیات کا سبجیکٹ میٹر کا مضمون صرف اور صرف انٹریکشنز، سوشل انٹریکشن ہونے چاہیے، سماجی رشتوں کا مطالعہ ہونا چاہیے۔ وہ یہ کہتا ہے کہ ایک کمیونٹی ایک ہوتی ہے، کمیونٹی کا مطلب کہ ایک چھوٹا گروہ جو آپس میں بہت ہی کلوز رشتے رکھتے ہیں، بہت ہی ایک دوسرے سے مل کے رہتے ہیں، اور ایک بڑا گروہ، ایک ایسی سوسائٹی، ایک ایسا سماج جس میں آپسی رشتے لوگوں کے بہت ہی انٹیمیٹ نہیں ہوتے۔ اور انہی بنیادوں پہ اس نے کمیونٹی، جس کو وہ کہتا ہے، جس کو نام اس نے جسل شافٹ اور جیمائن شافٹ دیا ہے، وہ کہتا ہے کہ یہ جو بنیادیں ہیں، یعنی علم سماجیات کا موضوع لوگوں کے انٹریکشن اور ان کی کلاسیفیکیشن اس بنیاد پہ ہونی چاہیے کہ لوگوں کے آپسی رشتے کتنے انٹیمیٹ ہیں، ان اس میں کتنی انٹیمیسی ہے، اگر زیادہ ہے، کم ہے، یا بہت کم ہے، یا نہیں ہے، ان کی بنیاد پہ سماجی رشتوں کا کے اقسام بنائے جانے چاہیے، اور یہ علم سماجیات کا کام ہے۔ یہ ایک گروہ ہے جس کو ہم فارمل اسکول کہتے ہیں۔ دوستو، اس کے علاوہ، اس کے ریئیکشن میں ایک وہ اسکول ہے جس کا نام میں نے آپ کو سنتھیٹک اسکول بتایا۔ وہ یہ کہتا ہے کہ بھئی ٹھیک ہے، اگر آپ کی یہ بات مان لی جائے کہ جو سماجی بین عمل ہے صرف انہی کا مطالعہ کرنا ہے، تو کیا سماجی بین عمل خلا میں واقع ہوتے ہیں؟ کیا سماجی بین عمل ایسی جگہ واقع ہوتے ہیں جن پر ان کا کوئی اثر نہیں ہوتا دوسری اور چیزوں کا؟ اس کا یہ ماننا ہے کہ ایسا ہرگز نہیں ہوتا۔ انسانی سماج، انسانی رشتوں کا تعین، انسانی رشتوں کے تعین میں ان کی رہن سہن، ان کے جغرافیکل، ان کے جغرافیائی حالات، ان کے معیشت کے حالات اور ان کے سماجی دوسرے حالات بہت اثر انداز ہوتے ہیں، اور یہ بالکل ممکن نہیں ہے کہ انسانی رشتوں کو ان ساری چیزوں سے علیحدہ رکھ کے سمجھا جا سکے، یہ ممکن نہیں ہے۔ اس لیے ہمیں چاہیے
कि हम उन चीज़ों को जानें, उन हालात को जानें, उन अवामिल को जानें जिनकी वजह से इंसानी समाज अपने रिश्तों का तायुन करता है और जिनकी वजह से जिनका बहुत बड़ा रोल होता है इंसानी रिश्तों के तायुन में। इमाइल डरखीम एक बहुत बड़ा नाम है इल्म समाजियात में। वो ये कहता है कि भाई देखिए, इल्म समाजियात के तीन बुनियादी सब्जेक्ट मैटर हो सकते हैं। वो ये कहता है, नंबर एक सोशल मॉर्फोलॉजी, उसने सोशल मॉर्फोलॉजी का नाम दिया है। सोशल मॉर्फोलॉजी में वो कहता है कि वो इलाकाई हकायक, वो जुग्राफियाई हकायक और वो चीज़ें जो इंसान की डेमोग्राफी, इंसान की वो चीज़ें जो उसके मसाइल, यानी इंसान की वो चीज़ें जो उसकी आबादी से मुतालिक हैं, उन सारी चीज़ों का मुताला होना चाहिए ताकि ये जान सका जाए कि उस पर क्या रवाबित है, उस पर उसकी इंसानी माशरे पे या इंसानी उस पर क्या क्या चीज़ें असरअंदाज होती हैं। इसी तरह से वो कहता है कि सोशल फिजियोलॉजी, यानी वो समाजी इदारे कौन से हैं जिनकी इब्तिदा कैसे हुई है, जिनकी इब्तिदा के बारे में जाना जाए और उनकी नौइयत के बारे में जाना जाए, यानी इंसानी समाज में इंसानी इदारे क्यों पैदा हुए और उनकी नौइयत क्या है। एक तीसरी चीज़ जिसके बारे में वो कहता है कि एक आस्पेक्ट है सोशोलॉजी का, एक मज़मून है जनरल सोशोलॉजी, यानी उमूमी समाजियात, जिसमें ये जानने की कोशिश की जाए कि समाज में जो इदारे हैं उनका आपसी रिश्ता क्या है, समाज में जो इदारे हैं वो एक दूसरे से कैसे मिलकर काम करते हैं, या और कौन से ऐसे रूल्स, कौन से ऐसे नॉर्म्स हैं, कौन से ऐसे नॉर्म्स हैं जो जिन जो समाज के लिए बेहतर हैं और उनको समाज के लिए रखा जा सकता है। नाज़रीन, ये वो चीज़ें थीं जो मैं आपके सामने रखना चाहता था। मुझे ये उम्मीद है कि आपको ये बात ज़रूर समझ में आई होगी कि इल्म समाजियात का वजूद कैसे हुआ और इल्म समाजियात किन चीज़ों का अहाता करना चाहता है और इसका सब्जेक्ट मैटर क्या है। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, आज के इस लेक्चर में हमने ये जानने की कोशिश की कि वो कौन से तारीख़ी हकायक और समाजी असबाब थे जिनकी वजह से इल्म समाजियात वजूद में आया। इसके साथ साथ हमने ये भी जानने की कोशिश की कि इल्म समाजियात का दायरे कार क्या है और माहरीन का इसके बारे में क्या कहना है। इस मौजू पर मज़ीद जानकारी के लिए आप मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी की निज़ामत फासिलाती तालीम के ज़रिए शाये शुदा किताबों से इस्तेफादा कर सकते हैं। अगली बार हम एक नए उन्वान के साथ आपके साथ फिर हाजिर होंगे। जब तक के लिए आदाब।